अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड बाय मौजूद फखर में खुश आमदीद। लेकिन मशरिक़ वस्ता इस वक्त एक बड़े जियो पोलिटिकल जलजले की जद में है, जहां पर पुरानी दुश्मनियां और नए इत्तेहाद एक नए तज़वीराती चैलेंज की बुनियाद बन रहे हैं। एक जानिब इसराइल, इंडिया और मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, तो दूसरी जानिब सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान, तुर्किया, कतर और मिस्र एक नए इत्तेहाद के तौर पर सामने आ रहे हैं। ऐसे में ईरान अमरीका जंग ने बरसों पुराने सिक्योरिटी और माशी ढांचे को बुरे तरीके से झंझोड़ डाला है, जिसकी एक मिसाल जीसीसी इजलास के दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से ओपेक और ओपेक प्लस इत्तेहाद से निकलने के ऐलान के जरिए सामने आई। ये ऐलान जो कि मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से सामने आया है, ये महज ऐलान बगावत के तौर पर इसको कंसिडर नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि ये एक नए जियो पोलिटिकल चैलेंज के तौर पर देखा जा रहा है। और इस सूरत हाल में ये सवाल है, और बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, कि मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से ओपेक जो कि तेल पैदा करने वाले ममालिक का एक कार्टेल है, उसमें से बाहर निकलने का ऐलान क्या मानी रखता है। इस ऐलान के नताइज क्या होंगे? क्या सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात एक मरतबा फिर आमने सामने आ रहे हैं? यूएई का ओपेक छोड़ने का ऐलान महज एक ऐलान बगावत है, या बराह रास्त सऊदी अरेबिया को एक चैलेंज है? इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाबात को तलाश करने की कोशिश करते हैं। मेरा ख्याल है कि इन सवालात के जवाबात को तलाश करने से पहले अगर हम कल जद्दा में होने वाले जीसीसी इजलास, उसके फैसले और उसकी तरफ से जारी किए जाने वाले एलामिया को देखें, तो मेरा ख्याल है कि सूरत हाल हमारे सामने वाज़े हो जाएगी। गुज़िश्ता रोज़ होने वाला जीसीसी के इजलास का बुनियादी महवर ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी थी। यूएई का ओपेक से बाहर निकलने का फैसला भी इस इजलास के अंदर ज़ेरे बहस आया, और इस खित्ते की सिक्योरिटी के इशू को भी जीसीसी के सरबरा इजलास में ज़ेरे गौर लाया गया। खलीजी ममालिक ने अपने इस इजलास में जो है वो खित्ते की जो सिक्योरिटी सूरत हाल थी उस पर तशवीश का इजहार किया कि ईरान के हालिया इक़दामात, ख़ास तौर पर ड्रोन और मिसाइल हमले के सामने रवायती अमरीकी दिफाई निज़ाम उस तरह मौसर साबित नहीं हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी। इजलास में अपनी दिफाई सलाहियतों को बढ़ाने और इलाकाई दिफाई ताउन पर जोर दिया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात के ओपेक छोड़ने के फैसले पर दीगर मेंबरान, खुसूसन सऊदी अरब ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इस इक़दाम से तेल की मंडियों में पैदा होने वाले अदम इस्तेहकाम को कम करने के लिए एक कमेटी तश्कील देने की तजवीज़ भी दी गई। इजलास में इस बात पर इत्तफाक पाया गया कि अगरचे सिक्योरिटी खदशात मौजूद हैं, लेकिन सफारती जो कोशिशें हैं उनका रास्ता खुला रखा जाएगा। ईरान की जानिब से अबनाए हुर्मुज़ को खोलने की हालिया पेशकश को एक मुस्बत मगर मशरूत सिग्नल के तौर पर देखा गया। अगर आप इस इजलास के बाद जो एलामिया जारी किया गया है उसके नुक्ता नंबर 1 को देखें, तो इनफैक्ट इसी एक नुक्ते के अंदर हमारे हर एक सवाल का जवाब मौजूद है। इस इजलास में अमेरिका के दिफाई निज़ाम के, जो कि बहुत सारे खलीजी ममालिक जिसमें सऊदी अरेबिया है, कतर है, बहरीन है, कुवैत है, मुत्तहिदा अरब अमारात है, इनके लिए जो एक सिक्योरिटी अम्ब्रेला फराहम की गई थी उसके गैर मौसर होने का जिक्र किया गया। गैर मौसर होने का मतलब ये है कि खलीजी ममालिक ने जो तवक्कुआत अमेरिका के सिक्योरिटी निज़ाम से वाबस्ता कर रखी थी वो तवक्कुआत पूरी नहीं हुई, और खलीजी ममालिक ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा है कि अपनी दिफाई सलाहियतों को बढ़ाने और इलाकाई दिफाई ताउन पर जोर दिया गया है। यानी जो सिक्योरिटी की सेकंड लेयर सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के साथ म्यूचुअल स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट के तहत रखी थी, जीसीसी ममालिक ने ऐसे ही मुआहदों का जो कि अरब ममालिक के दरमियान हो और मुमकिना तौर पर उसमें पाकिस्तान और तुर्किया भी शामिल हों, इस तरह के एक
ایک نئے دفاعی میکانزم کی بنیاد رکھنے پر اتفاق کیا ہے. اور یہ کس پر عدم اعتماد ہے؟ یہ امریکہ پر عدم اعتماد ہے، اس بنیاد پر کہ خلیجی ممالک یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا خلیجی ممالک میں رہنے کا بنیادی مقصد انہیں تحفظ دینا نہیں بلکہ اسرائیل کو تحفظ دینا ہے. اور اسرائیل کو تحفظ دینے کے نام کے اوپر امریکہ نے جس طریقے سے ایران پر حملہ کیا اور ایران نے آبنائے ہرمز کو بند کر کے خلیجی ممالک کی معاشی شہرگ کے اوپر پاؤں رکھ دیا، یہ صورتحال ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے. اور اب اس اعلامیے کے دوسرے نقطے پر آتے ہیں جہاں پر متحدہ عرب امارات کے اوپیک سے نکلنے پر سعودی عربیہ کی طرف سے تحفظات کا اظہار کیا گیا اور ایک کمیٹی کو تشکیل دینے کی بات کی گئی جو کہ ساری صورتحال کا جائزہ لے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے اوپیک سے متحدہ عرب امارات کو نکلنے کو ایک اہم اور اسٹریٹجک سگنل کے طور پر لیا. یہ سگنل کے طور پر کیوں لیا گیا؟ اس حوالے سے یہ ایک تصویر آپ کے سامنے ہے جو کہ بہت ہی زیادہ وضاحت کے ساتھ نئے اسٹریٹجک چیلنجز کا اظہار کر رہی ہے. اس تصویر کا ذکر میں نے کل بھی آپ کے ساتھ ایک ویلاگ میں کیا تھا جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اجیت دوول جو کہ بھارت کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے، وہ اگر متحدہ عرب امارات کے صدر سے ملتا ہے، صدر سے ملنے کے موقع وہ ایران امریکہ جنگ کا پیک ہے اور جی سی سی کے سربراہ اجلاس کا انعقاد ہے، اس سے پہلے اجیت دوول کا ملنا انفیکٹ اس ریجن کے اندر ایک نئے تصویراتی بلاک کی بنیاد رکھنے کے مترادف ہے جہاں پر متحدہ عرب امارات کو ایک فرنٹ لائن اتحادی کے طور پر سامنے لایا گیا. اور یہ بات سب کو معلوم ہے کہ اس وقت اسرائیل، انڈیا اور متحدہ عرب امارات یہ بالکل ویسے ہی اسٹریٹجک الائنس بنانے کی کوشش میں ہے جس طرح کا پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان اتحاد معرض وجود میں آ چکا ہے. پاکستان، ترکیہ، سعودی عربیہ اور مصر ایک نئے اتحاد کی جانب بڑھ رہے ہیں. قطر پاکستان کے ساتھ سعودی عربیہ جیسا ہی میوچل اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ کے ڈرافٹ تک پہنچ چکا ہے، یعنی قطر نے بھی ایک ڈرافٹ کو تیار کر لیا ہے جو کہ پاکستان کی اور قطر کے درمیان ایک نئی دفاعی شراکت داری کی بنیاد بنے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اوپیک سے باہر نکلنا محض صرف تیل کی قیمتوں پر یا تیل کی سپلائی کو بڑھانے سے اس کا تعلق نہیں ہے، جس کا اظہار متحدہ عرب امارات کی طرف سے یہ جو تیل کی پیداوار کے اہم کارٹل اوپیک سے باہر نکلنے سے متعلق کیا گیا. ایک اعلان امارات کی سرکاری نیوز ایجنسی کی طرف سے جاری کیا گیا اور اس میں اوپیک اور اوپیک پلس سے باہر نکلنے کے فیصلے کو متحدہ عرب امارات کی پیداواری پالیسی اور اس کی موجودہ اور مستقبل کی پیداواری صلاحیت کے جامع جائزے سے مشروط کیا گیا. بیان میں کہا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کا اوپیک اور اوپیک پلس سے باہر نکلنے کا فیصلہ ہمارے قومی مفاد، مارکیٹ کی فوری ضروریات کو مؤثر طریقے سے پورا کرنے میں اپنا کردار ادا کرنے کے عزم کے طور پر کیا گیا ہے. متحدہ عرب امارات کا کہنا ہے کہ اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی کے بعد بھی وہ اپنا ذمہ دارانہ طرز عمل جاری رکھے گا اور تیل کی اضافی پیداوار کو بتدریج اور طلب کے مطابق ہی مارکیٹ میں لایا جائے گا. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جس وقت متحدہ عرب امارات کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا تو اس سے پہلے یہ بات واضح طور پر سامنے آ رہی تھی کہ متحدہ عرب امارات یہ جو تیل پیدا کرنے والا کوٹا ہے جو کہ اوپیک کے ذریعے اس کو ملا ہے وہ اس سے مطمئن نہیں ہے اور وہ سعودی عربیہ جتنی جو پیداوار ہے وہ وہاں تک آنا چاہتا ہے. اور متحدہ عرب امارات یہ سمجھتا ہے کہ اس وقت اگر وہ اپنی تیل کی پیداوار کو بڑھاتا ہے تو وہ تیل کی عالمی مارکیٹ پر ہونے والے جو ایران امریکہ جنگ ہے
اس کے اثرات سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ مارکیٹ ویلیو کے مطابق اس وقت متحدہ عرب امارات کی جو تیل کی پیداوار کی جسے ہم کاسٹ کہہ سکتے ہیں، وہ اس وقت محض $10 سے $15 ہے۔ یعنی متحدہ عرب امارات اگر اپنی فل کیپیسٹی جو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے حاصل کرنی چاہیے، اگر وہ حاصل کرتا ہے تو پھر اس کی جو آپریشنل کاسٹ ہے یا ڈرلنگ کاسٹ ہے وہ محض $15 فی بیرل ہے، اور متحدہ عرب امارات عالمی سطح پر کم لاگت سے زیادہ تیل پیدا کرنے والے ممالک کے جو ٹاپ 3 ممالک ہیں ان میں شامل ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر وہ اس وقت مارکیٹ ریٹ پر جو کہ متحدہ عرب امارات کے اوپیک سے باہر نکلنے کے بعد $110 پر بیرل تک آ چکی ہے، تو وہ پر بیرل پر $100 پروفٹ کما سکتا ہے۔ تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے اپنی اکانومی کو اور زیادہ بہتر، اور یہ جو جنگ کے اثرات متحدہ عرب امارات پر پڑے ہیں وہ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ یہ ایک پرسیپشن ہے جو کہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے پیش کیا گیا، لیکن حقیقت بالکل اس سے مختلف ہے، کیونکہ اگر ہم متحدہ عرب امارات کی اکانومی کو دیکھیں تو اس کی جو اکانومی کا 77% شیئر ہے وہ نان آئل ریونیو کے اوپر بیس کرتا ہے۔ یعنی متحدہ عرب امارات نے اپنے آپ کو ایک اکنامک ہب کے طور پر پیش کیا ہے، اور اکنامک ہب ہونے کی حیثیت سے اس کا جو نان آئل ریونیو ہے وہ 77% ہے اس کی معیشت کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کو اپنی معیشت کو برقرار رکھنے کے لیے آئل پروڈیوس کرنے کی شرح میں اضافے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن چونکہ متحدہ عرب امارات نے سعودی عربیہ کو چیلنج کرنا ہے، لہٰذا اس چیلنج کی بنیاد کے اوپر ہی یہ جو ساری کی ساری صورتحال ہے اس کو کریٹ کیا گیا ہے، کیونکہ جس طرح GCC ممالک نے واضح طور پر امریکہ پر عدم اعتماد کیا۔ امریکہ پر عدم اعتماد کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے اتحاد کا سرپرست کے طور پر سامنے آ رہا ہے، اور اگر انڈیا اس اتحاد میں شامل ہو جاتا ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ڈیلی بیسس پر انڈیا کو طیارے گرنے کا تانا ہے وہ اس سے محفوظ رہ سکتا ہے، اور یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا اسٹریٹجک فائدہ ہے جو کہ ان کے سامنے آ رہا ہے، لہٰذا وہ اپنے اس فائدے کو کسی بھی طور پر نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اب اگر ہم ایران جنگ کو دیکھیں تو ایران جنگ نے انفیکٹ متحدہ عرب امارات کی تنہائی اور سعودی عربیہ کے ساتھ اس کے جو ایک تاریخی تنازعات ہیں اس کو بڑھا دیا ہے۔ متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کے درمیان تعلقات کئی سالوں سے کشیدہ ہیں۔ پرانی ناراضگی 1974 کے جدہ معاہدے کے ساتھ جڑی ہے، جس کے ذریعے متنازع سرحدوں کو طے کیا گیا تھا۔ امارات کا دعویٰ ہے کہ سعودی عربیہ کی طرف سے اپنی آزادی کے اعتراف کے بدلے تیل سے مالا مال علاقہ، شیبہ فیلڈ اور قطر سے ملانے والا زمینی راستہ سعودی عربیہ کو دینے پر اسے مجبور کیا گیا تھا۔ اسی جدہ معاہدے کے تحت 2000 کی دہائی کے اوائل میں جب سعودی عربیہ نے اماراتی بحری منصوبوں کو روکا تو اس وقت بھی متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کے درمیان کشیدگی دوبارہ پیدا ہوئی، اور اس موقع پر یہ کہا گیا کہ یہ اس کے علاقائی پانیوں میں مداخلت کر رہے ہیں، یہاں تک کہ کوسٹ گارڈ جہازوں کے درمیان بحری جو جھڑپیں ہیں ان کے واقعات بھی سامنے آئے۔ یمن میں یہ پھوٹ صاف طور پر نمایاں ہوئی 2018 اور 2019 میں امارات کے حمایت یافتہ دستوں کا براہ راست تصادم اس بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حکومت کے فوجیوں کے ساتھ ہوا جنہیں سعودی عرب کی حمایت حاصل تھی۔ عدن میں شدید لڑائی ہوئی جس میں درجنوں افراد مارے اور زخمی ہوئے، جبکہ علیحدگی پسندوں نے شہر کے کچھ حصوں پر قبضہ بھی کر لیا، اور یہ وہی علیحدگی پسند تھے جنہیں متحدہ عرب امارات مالی اور فوجی تعاون ایکسٹینڈ کر رہا تھا۔ اس کے بعد ایک عارضی سکون ہوا
फिर दिसंबर 2025 और जनवरी 2026 के दरमियान अबू धाबी की भरपूर हमायत याफ्ता सदरन ट्रांजिशनल काउंसिल ने आगे बढ़कर हजरमौत और महरा के सूबों पर कब्जा कर लिया। ये वही सूबे हैं जिनकी सरहदें सऊदी अरेबिया के साथ लगती हैं। रियाज ने अमारात से मुंसलिक जहाज़ों और सामान पर फ़ज़ाई हमले करके जवाब दिया और अबू धाबी पर कौमी सलामती को ख़तरा बनने का इल्ज़ाम भी आयद किया और अमाराती फ़ौज को यमन छोड़ने के लिए 24 घंटे का अल्टीमेटम भी दिया, जिसके बाद मुत्तहिदा अरब अमारात ने यमन से इनखला किया और इस इनखला के बाद STC कमज़ोर हो गई और फिर वो जो है ऑलमोस्ट ख़त्म होने की जो है वो किनारे पर पहुंच गई। इसके साथ साथ मुत्तहिदा अरब अमारात ने सोमालिया और रेड सी में मौजूद जो मुख्तलिफ जज़ायर हैं उनके ऊपर भी कब्ज़े किए और अफ्रीकन ममालिक के साथ भी कम अज़ कम 8 तनाज़ात के अंदर मुत्तहिदा अरब अमारात मौजूद है। सोमाली लैंड, बरबीरा अब्बेस और इसराइल के साथ हम आहंगी के ज़रिए मुत्तहिदा अरब अमारात ने बहुत ये जो आबी रास्ते हैं उनके ऊपर जो कंट्रोल है उसको पैदा किया और दूर दराज जज़ायर पर अमारात ने फ़ौजी और इंटेलिजेंस अड्डों का एक नेटवर्क कायम किया जिसको इसराइल की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है। ये वो इंटेलिजेंस नेटवर्क्स और अड्डे हैं जहां पर अमारात के साथ इसराइली हुकाम, उनके रडार, ड्रोन्स और इसराइली इक्विपमेंट भी मौजूद है जो कि अब मुत्तहिदा अरब अमारात के निज़ाम में ज़म हो चुका है। अमारात और इसराइल एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पर सामने आए हैं और दीगर अरब ममालिक इस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को अपने लिए ख़तरा महसूस कर रहे हैं और यही वजह है कि खित्ते के दीगर अरब ममालिक अब ये जो दीगर सिक्योरिटी प्रोवाइडर्स जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है उसके साथ अपने रवाबत को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ओपेक से निकलना महज तेल की पैदावार में इजाफे के लिए नहीं है बल्कि ये इसराइल और अमेरिका के साथ अपने ताउन में इजाफे के लिए है, अरब ममालिक को मज़ीद स्क्रू करने के लिए है और सऊदी अरब के साथ बराह रास्त मुखासमत इसका बुनियादी जुज़्व है। और मुझे ऐसे लगता है कि ये जो सारी सूरत हाल है इसमें आने वाले दिनों में हमें मज़ीद कशीदगी भी देखने को मिलेगी अगर ये जो ईरान और अमेरिका है इसके दरमियान तनाज़ा तय ना हुआ और अगर अमेरिका ने ईरान पर दोबारा फौजी कार्रवाई की तो इस मर्तबा इसराइल और अमेरिका के साथ साथ मुत्तहिदा अरब अमारात भी ईरान के ऊपर हमलावर होगा। ये बात अब ऑलमोस्ट सर्टन है और इस पर किसी तरह के शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है क्योंकि ये जो नया तस्वीराती ब्लॉक बन रहा है ये उसकी ज़रूरत है और इस ज़रूरत को मुत्तहिदा अरब अमारात हर कीमत पर पूरा करने के लिए तैयार है। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।